अस्सलाम वालेकुम। मिंट हमारे मुंह में ठंडक क्यों पैदा करता है? यकीनन आपने कभी मिंट टॉफ़ी या बबल ज़रूर खाया होगा, जिसे खाने के बाद आपको ऐसा लगा हो जैसे मुंह में कोई ठंडी चीज़ डाली गई है। क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? आज की इस वीडियो में हम इसके पीछे की साइंस को समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मिंट को उर्दू में पुदीना कहा जाता है और इससे एक ख़ास किस्म का केमिकल मिंथोल एक्सट्रैक्ट किया जाता है, जो फिर बहुत सारे प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल होता है। हमारी ज़ुबान के ऊपर कुछ टेस्ट बड्स मौजूद होते हैं। जब हम कोई फूड खाते हैं, जैसा कि मीठा, कड़वा, नमकीन या खट्टा, तो ये टेस्ट बड्स उस फूड के अंदर के ख़ास जायके को रिसीव करके दिमाग को सिग्नल्स भेजते हैं और फिर हमें जायके का पता चलता है। ताहम हमारी ज़ुबान के ऊपर इन टेस्ट बड्स के अलावा हीट और कोल्ड को सेंस करने वाले सेल्स भी मौजूद होते हैं, जिन्हें सेंसरी न्यूरॉन्स कहा जाता है। लिहाजा जब हम लोग मिंट प्रोडक्ट्स खाते हैं तो उनके अंदर मौजूद केमिकल मेंटोल टेस्ट बड्स के अलावा कोल्ड सेंसरी न्यूरॉन्स को एक्टिवेट कर देता है, जिससे हमारे दिमाग को सिग्नल जाता है कि कोई ठंडी चीज़ मुंह में डाली गई है। जबकि असल में ऐसा नहीं होता, क्योंकि मिंट असल में कोल्ड नहीं होता। ये सिर्फ हमारे दिमाग का वहम होता है, जो मेंटोल केमिकल की वजह से पैदा होता है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। दलदल, जिसे हम इंग्लिश में क्विकसैंड कहते हैं, ये रेत इतनी ख़तरनाक होती है कि अगर इसमें कोई फंस जाए तो फिर इसका बाहर निकलना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। इस रेत की सबसे ख़तरनाक बात यह है कि दलदल में अगर कोई फंस जाए तो वो इस रेत से जितना ज़्यादा बचने की कोशिश करता है, ये रेत इतना ही और इसे अपने अंदर फंसा लेती है। ऐसी सूरत हाल में आपके लिए ये जानना काफ़ी ज़रूरी होता है कि क्विकसैंड से कैसे बाहर निकलें। अगर आप क्विकसैंड से बाहर निकलने का सही तरीका नहीं जानते तो फिर क्विकसैंड से बाहर निकलना निहायत ही मुश्किल हो जाता है। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको अपने आप को दलदल यानी क्विकसैंड के जाल से बचाने का सही तरीका बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि दलदल किसे कहते हैं। दलदल रेत और पानी के ज़र्रात का एक मिक्सचर होता है, जो दिखने में सॉलिड दिखाई देता है। पहली बार देखने में ये आम सैंड की तरह ही दिखाई देती है। ज़्यादातर दलदल समुंदर या नदियों के करीब होती हैं। ज़्यादातर लोगों को दलदल में डूबने के बाद ही पता लगता है कि वो दलदल में फंस चुके हैं। इसीलिए अगर आप किसी ऐसी जगह पर जाएं तो थोड़ा एक्टिव रहें। अगर आप किसी फॉरेस्ट या समुंदर के किनारे घूम रहे हो और आपको अचानक से लगे कि आपके पाँव ज़मीन में नीचे की तरफ जा रहे हैं, तो समझ जाना कि एक बहुत ही बड़ी मुसीबत यानी दलदल आपके गले पड़ चुकी है। अब आपको एक बात क्लियर कर दूं कि दलदल में डूबने की वजह से आपकी मौत नहीं हो सकती, क्योंकि ज़्यादातर क्विकसैंड्स की गहराई 4 से 5 फीट की होती है। दलदल बहुत ज़्यादा घनी भी होती है, इसीलिए इसमें डूबने के चांसेस बहुत कम होते हैं। लेकिन एक मिनट, दलदल में फंसने की वजह से आपकी मौत ज़रूर हो सकती है, और अब तक कई लोग दलदल में फंसने की वजह से अपनी जान गंवा बैठे हैं। चलिए अब जान लेते हैं कि दलदल में फंसने के बाद इससे बाहर कैसे निकलें। सबसे पहली चीज़ जो आपने अपने दिमाग में बिठा लेनी है वो ये कि दलदल में फंसने के बाद आपने इससे बाहर निकलने के लिए कोई भी फजूल तरीका इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि दलदल की सबसे बुरी बात ये है कि अगर कोई इससे जितना ज़्यादा अपने आप को बचाने और बाहर निकलने की कोशिश करता है, वो इसमें इतना ही ज़्यादा फंसता जाता है। ऐसी सिचुएशन में आपने एक और चीज़ का ख्याल रखना है, वो ये कि आपने अपने आप को कूल माइंड रखने की कोशिश करनी है और बिल्कुल भी नहीं घबराना, क्योंकि दलदल में ज़्यादा देर फंसे रहने की वजह से हमें हाइपोथर्मिया भी हो सकता है, जो हमारी जान भी ले सकता है। इसीलिए अपने आप को बिल्कुल नॉर्मल रखने की कोशिश करें। अगर आपने अपने जिस्म पर कोई भारी सामान वगैरह पहन रखा है तो फ़ौरन से उसे उतार दीजिए और साथ ही अपने शूज़ वगैरह को उतारने की भी कोशिश कीजिएगा। इसके बाद आप अपनी टांगों को कुछ इस पोजीशन से हिलाना शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसा करने से आपकी टांगों के इर्द गिर्द की मिट्टी ढीली होने लगेगी, जिससे आपको अपनी टांगें मूव करवाने में आसानी होगी।
اب اس کے بعد آپ اپنی باڈی کو پیچھے کی طرف کچھ اس طرح سے جھکا لیں اور پھر اپنے بازوؤں کے ذریعے سے تہر کر کنارے پر جانے کی کوشش کیجیے گا۔ یوں آپ دلدل سے اپنی جان چھڑوا سکتے ہیں۔ اب آخر میں کسی ایسی سچویشن میں کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو ہمارے پاس اویلیبل تو ہوتی ہیں اور ہمارے لیے کافی ہیلپ فل بھی ثابت ہو سکتی ہیں، لیکن گھبرا جانے کی وجہ سے ہم ان کا یوز بھول جاتے ہیں، جیسا کہ موبائل فون۔ اگر آپ کے پاس موبائل فون ہو تو اپنی ہیلپ کے لیے اسے ضرور یوز کیجیے گا۔ اس کے علاوہ آپ اپنی ہیلپ کے لیے ایک کام اور بھی کر سکتے ہیں، وہ یہ کہ آپ اونچا اپنی ہیلپ کے لیے پکار سکتے ہیں۔ اس سے بھی آپ کی ہیلپ کے چانسز کافی بڑھ جائیں گے۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ پیاز کاٹتے ہوئے آنکھوں سے آنسو کیوں آتے ہیں؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم اس کے پیچھے کی سائنس کو سمجھیں گے، ساتھ ہی ہم آپ کو کچھ ایسے طریقے بھی بتائیں گے جن پر عمل کرنے سے پیاز کاٹتے ہوئے آپ کی آنکھوں سے آنسو نہیں آئیں گے۔ پیاز کے اندر امائنو ایسڈ سلفر آکسائڈ پائے جاتے ہیں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ امائنو ایسڈ سلفر آکسائڈ کیا ہے؟ امائنو ایسڈ سلفر آکسائڈ ایک آرگینک کمپاؤنڈ ہے جو پروٹین کی کیٹیگری میں آتا ہے۔ جب ہم پیاز کاٹتے ہیں تو اس کے سیلز ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس ٹوٹ پھوٹ کی وجہ سے کیمیکل امائنو ایسڈ سلفر آکسائڈ خارج ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی کچھ انزائمز بھی خارج ہوتی ہیں۔ امائنو ایسڈ سلفر آکسائڈ اور انزائمز آپس میں ریئیکشن کرتے ہیں اور ایک کیمیکل بناتے ہیں جسے سن پروپینیتھیل ایس آکسائڈ کہتے ہیں۔ یہ کیمیکل تیزی سے بخارات میں تبدیل ہو جاتا ہے اور ہماری آنکھوں میں پہنچ جاتا ہے۔ ہماری آنکھوں میں ایک ایسا لکوڈ پایا جاتا ہے جو ہماری آنکھوں کو گیلا رکھتا ہے۔ یہ بخارات جب اس لکوڈ سے ریئیکٹ کرتے ہیں تو سلفیورک ایسڈ یعنی H2SO4 بن جاتا ہے۔ اس ایسڈ کی وجہ سے آنکھیں جلنے لگتی ہیں اور آنسو آتے ہیں۔ اب آپ کو آنسو صاف کرنے کے لیے آنکھوں میں پانی ڈالنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہماری آنکھوں میں موجود ایک گلینڈ جسے لیکریمل گلینڈ کہتے ہیں، وہ ایک لیکوڈ خارج کرتا ہے جو سلفیورک ایسڈ کو صاف کر دیتا ہے اور آنکھوں کی جلن ختم کر دیتا ہے۔ اسی وجہ سے پیاز کاٹ لینے کے کچھ دیر بعد ہمارے آنکھوں کے آنے والے یہ آنسو خود ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ اب ہم آپ کو کچھ ایسے طریقے بتاتے ہیں جن پر عمل کرنے سے پیاز کاٹتے ہوئے آنکھوں سے آنسو نہیں آئیں گے۔ نمبر 1، پیاز کو فریز کر لیں۔ پیاز کو فریز کرنے سے پیاز کا ٹمپریچر بہت زیادہ کم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہر طرح کا کیمیکل ریئیکشن بہت زیادہ سلو ہو جاتا ہے اور آنکھوں میں آنسو نہیں آتے۔ نمبر 2، پیاز کاٹتے ہوئے ٹائٹ گوگلز پہن لیں تاکہ آپ کی آنکھیں محفوظ رہیں اور پیاز کاٹنے کے دوران بننے والا سلفیورک ایسڈ آپ کی آنکھوں تک نہ پہنچ سکے۔ نمبر 3، پیاز کے بلب میں زیادہ کنسنٹریشن میں کیمیکل پائے جاتے ہیں۔ اگر ہم پیاز کے بلب کو پہلے کاٹ کر الگ کر دیں اور پیاز کو بعد میں کاٹیں تو اس سے آنکھوں سے آنسو نہیں آئیں گے۔ پیاز کو پانی میں بھگو دیں، اس وجہ سے بہت سے کیمیکل صاف ہو جائیں گے اور آنسو آنے کے چانسز ختم ہو جائیں گے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ ہمیں بخار کیوں اور کیسے ہوتا ہے؟ یقیناً کبھی نہ کبھی آپ کو بخار یعنی فیور ضرور ہوا ہوگا، جس کے دوران آپ کا باڈی ٹیمپریچر کافی ہائی ہو جاتا ہے اور سردی بھی لگنے لگتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ہمیں بخار کیوں ہوتا ہے؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم اس کے پیچھے کی سائنس کو سمجھیں گے۔ فیور ہمارے جسم کو پیتھوجنس یعنی جراثیموں سے بچانے کے لیے اچھا باڈی ریسپانس ہوتا ہے۔ پیتھوجنس ہمارے جسم میں بیماریاں پیدا کرتے ہیں، تاہم جب پیتھوجنس ہمارے جسم میں داخل ہوتے ہیں تو ہمارے جسم میں موجود وائٹ بلڈ سیلز ایک خاص قسم کا کیمیکل سیکریٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں جسے پیروجن کہا جاتا ہے۔ ہمارے دماغ کا ایک خاص پوزیشن جسے ہائپوتھیلامس کہتے ہیں ہمارے جسم کے درجہ حرارت یعنی ٹیمپریچر کو کنٹرول کرتا ہے، تاہم وائٹ بلڈ سیل سے سیکریٹ ہونے والے کیمیکل پیروجنس جب بلڈ میں شامل ہو کر ہائپوتھیلامس تک پہنچتے ہیں تو ان کیمیکلز کی وجہ سے ہائپوتھیلامس باڈی ٹیمپریچر کو انکریز کر دیتا ہے اور اس کنڈیشن کو فیور کہا جاتا ہے۔ اب فیور ہونے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے پیتھوجن زیادہ درجہ حرارت میں سروائیو نہیں کر پاتے اور مرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ فیور کے دوران ہمارا امیون سسٹم بھی زیادہ ایفیشنسی کے ساتھ کام کرتا ہے اور اس طرح ہم پیتھوجن سے چھٹکارا حاصل کرتے ہیں۔ تاہم کبھی کبھار جب فیور بہت زیادہ ہو جائے تو یہ ہماری اپنی جان کے لیے بھی خطرہ بن سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔